حضرت ملا علی قاری لکھتے ہیں کہ حضور غوث اعظم جب مجلس واعظ کرنے بیٹھتے تو 70,000 کا اجتماع آپ کے مجمع میں ہوتا، اور عمومی طور پہ اللہ کی رحمتوں کے حوالے سے بات کرتے، اور جس دن آپ اللہ کے قہر غضب اور جلال کی بات کرتے کئی کئی جنازے اٹھتے. یہ آپ کی گفتگو کے اندر اثر کا رنگ اور شیرینی تھی.